بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ روزہ افطار کرنے کی دعا سیکھیں گے. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. ترجمہ: اے اللہ، میں نے تیری خاطر روزہ رکھا اور تیرے اوپر ایمان لایا اور تجھ پر بھروسہ کیا اور تیرے رزق سے اسے کھول رہا ہوں.